أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامی بھائیوں، سب سے پہلے اپنے پروردگار کا شکر ادا کریں، آج پھر ہمیں ایک ایسا موقع عنایت فرمایا کہ جہاں ہم اور آپ مل بیٹھ کر کتاب و سنت کی کچھ باتیں سنیں گے اور سن کر انشاءاللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے گا اللہ رب العالمین. آپ لوگ قابل مبارک باد ہیں کہ ہماری دعوت پر آپ نے لبیک کہا. اپنی تمام مصروفیات مشغولیات کو چھوڑ کر اپنے اوقات کی قربانی دی، اللہ آپ کی اس قربانی کو قبول فرمائے. میں بلا تاخیر اب اس بزم سعید کی شروعات تلاوت کلام اللہ سے کرنے جا رہا ہوں. تیرا کلام ملوک الکلام ہے یا رب، تیرا کلام ملوک الکلام ہے یا رب، تیرے کلام سے بڑھ کر کوئی کلام نہیں. میں تلاوت کلام اللہ سے اس بزم کا آغاز کرنے کے لیے محترم شیخ حافظ مدر الاسلام صاحب امام مسجد محتسب کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة جناب صدر معزز علماء کرام حاضرین مجلس اور میرے دینی و ملی بھائیوں اللہ رب العزت جزائے خیر عطا فرمائے ان حضرات کو جنہوں نے یہ بہترین اور مبارک مجلس قائم کی اور اس میں حصہ لیا تاکہ ہم اپنے دین کا اعمال کا جائزہ لے سکیں اپنے ایمان کو تازہ کر سکیں اور زندگی کے مختلف مراحل میں جو ناہمواریاں ہمارے اعمال میں داخل ہو گئی ہے رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں ان کو درست کر سکے آج کے اس اجلاس میں بڑی اچھی اور بہت بہتر باتیں کہی گئی ہیں میں بھی آپ کے سامنے محبت رسول اور اس کے تقاضے اس کے تعلق سے چند باتیں عرض کرنے کے لیے کھڑا ہوا تمہید زیادہ نہیں کروں گا مختصراً یہ سمجھ لیجئے کہ ہمارا دین جس کو ہم اسلام کہتے ہیں یہ محبت کا دین ہے محبت سے شروع ہوتا ہے جس کی ابتدا اللہ کی محبت سے ہوتی ہے اور اللہ کی محبت کا تقاضا ہے کہ اس کے رسول سے محبت کی جائے کسی غیر مسلم کو جب ہم اسلام میں داخل کرتے ہیں تو اس کو ایک کلمہ پڑھاتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اگر وہ اس کو پڑھ لیتا ہے اور اس کو سمجھ لیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ کفر سے نکل کر اسلام میں داخل ہو گیا تاریکیوں اور ظلمتوں سے نکل کر روشنی میں آ گیا منمانی سے اس نے توبہ کی اور اب اللہ اور اس کی رسول کی فرما برداری کا عہد کیا اس کلمے کا مطلب یہ ہوتا ہے
کہ ہمیں اس دنیا میں جتنے بھی معبود، معبود کہتے ہیں اس ذات کو جس کی عبادت کی جائے، اور عبادت کی بہت سی شکلیں ہیں، یہ نہ سمجھیں کہ صرف نماز عبادت ہے، صرف روزہ عبادت ہے، حج اور زکوٰۃ عبادت ہے، نہیں، زکوٰۃ بھی عبادت ہے، روزہ بھی عبادت ہے، نماز بھی عبادت ہے، لیکن اسلام نے ہمیں یہ بتلایا ہے کہ ایمان لانے کے بعد، رسول اکرم کی فرما برداری کا اقرار کرنے کے بعد، بندہ جو کچھ کرتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری میں، اس کا کام اللہ رب العزت کے یہاں عبادت مانا جاتا ہے، عبادت میں شمار ہوتا ہے۔ اب جب ہمارا سونا جاگنا، چلنا پھرنا، کاروبار، میاں بیوی کے حقوق، بچوں کی تعلیم و تربیت، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، رشتہ داروں، ناطے داروں اور پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک، یہ ساری ہی چیزیں جب اسلام عبادت بتلاتا ہے، تو ظاہر ہے کہ عبادت تو غیر اللہ کی جائز ہے نہیں۔ کلمے نے پہلے ہی ہمیں یہ بتلا دیا ہے کہ عبادت صرف اللہ کی کرنا ہے۔ تو ایک بندے کو اس انداز سے زندگی گزارنا ہے کہ وہ سراپا عبادت میں زندگی گزار رہا ہے۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا اول المسلمین۔ آپ اندازہ لگائیے قرآن شریف کا یہ بیان، جو حضرت ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم کی زبان سے قرآن میں ادا کیا گیا ہے۔ کیا فرما رہے ہیں پیارے نبی؟ ابراہیم خلیل اللہ اعلان فرما رہے ساری دنیا کے سامنے، سارے باطلوں کے سامنے، سارے نمرودوں کے سامنے، دنیا کے تمام بادشاہوں، شہنشاہوں اور اپنے آپ کو عبادت کا مستحق سمجھنے والوں کے سامنے، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی۔ صلات ایک ایسی عبادت ہے جو قولی بھی ہے اور بدنی بھی ہے، دو عبادتوں کو شامل ہے۔ اس میں دعائیں بھی پڑھی جاتی ہیں زبان سے، اور اپنے جسم سے قیام، رکوع اور سجدہ یہ بھی کیا جاتا ہے، تو یہ بدنی عبادت بھی ہے اور قولی عبادت بھی ہے۔ تو کیا فرمائے؟ ان صلاتی و نسکی، اور میری قربانی جس میں میں پیسہ خرچ کرتا ہوں، اور اسی کو ہم نماز میں دوسرے لفظوں میں یوں کہتے ہیں، التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ اے اللہ، تمام طرح کی مالی عبادتیں، قولی عبادتیں، بدنی عبادتیں للہ صرف تیرے لیے ہیں۔ ہماری کوئی بھی عبادت، وہ جسمانی ہو، ہم ہاتھ جوڑ کے کسی کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ کھڑے ہوں، یا ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں اس کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ، جس کے سامنے بھی کھڑے ہیں، ہم اس کی غاہ درجہ تعظیم کر کے اس کی عبادت کر رہے ہیں، اور زبان سے اس کی ایسی تعریف کر رہے ہیں جیسی اللہ کی ہونی چاہیے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو درجہ اللہ کا دے رہے ہیں۔
جیسے ہم اللہ کی رضامندی اور خوشنودی کے لیے مال خرچ کرتے ہیں، غریبوں کو، مسکینوں کو، بیواؤں کو، رانڈوں کو، مسکینوں کو، بے سہارا لوگوں کو، دبے کچلے لوگوں کو، بھوکوں پیاسوں کو کھلا پلا کر اپنا مال خرچ کر کے اللہ رب العزت کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس مال کو اگر ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو خوش کرنے کی کوشش کریں، چاہے وہ فرشتے کی ذات ہو، کسی جن کی ذات ہو، نبی، ولی، پیر، پیغمبر، شہید یا صاحب مزار کی ذات ہو، اس کو خوش کر رہے ہیں کہ یہ خوش ہو جائے، تو ہم اس کی عبادت کر رہے ہیں، اور یہ عبادت صرف اللہ رب العزت کا حق تھا جو ہم نے اس سے چھین کر اس بندے کو دے دیا، جس کے ذمے خود لازم تھا کہ صرف اللہ رب العزت کو خوش کرے اور اس کو راضی کرنے کی کوشش کرے۔ بھائیو، کلمے کا یہ پہلا جز تھا جس کی مختصراً میں نے آپ کو تشریح بتائی۔ دوسرا جز ہے وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں۔ دیکھیے، ترتیب کلمے میں اتنی پیاری رکھی گئی ہے کہ توحید کا مسئلہ پورا کا پورا بہتر، اچھا اور مضبوط اور قوی رہے۔ ترتیب یوں بھی ہو سکتی تھی وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُهُ وَعَبْدُهُ، لیکن ایسا نہیں کہا، وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ۔ پہلے محمد رسول اللہ کو، محمد ابن عبداللہ کو آپ اللہ کا بندہ مانیے۔ اگر آپ نے بندہ مانا تب آپ کو یہ حق پہنچتا ہے اور آپ یہ مان سکتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اگر آپ بندہ ہی نہیں مانتے اور یوں کہتے ہیں کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، یا یوں کہتے ہیں کہ وہاں بھی تو ہی تو اور یہاں بھی تو ہی تو، یا یوں کہتے ہیں احد میں اور احمد میں فقط ہے میم کا پردہ، تو آپ نے محمد رسول اللہ کو نہیں جانا، آپ نے پہچانا ہی نہیں، کیونکہ آپ کی پہچان کا سب سے پہلا اور پیارا لفظ ذکر کیا اللہ رب العزت نے عبدیت کا، کہ آپ کی عبدیت کو مانو کہ آپ بندہ ہیں، اللہ کے پیدا کردہ ہیں، جیسے اور سارے اللہ کے بندے ہیں ویسے ہی آپ بھی ہیں۔ لیکن پھر کیا ہے، جب سارے ہی بندے ہیں، سارے ہی غلام ہیں اللہ کے، تو آپ میں اور عام لوگوں میں کیا فرق ہوا؟ فرق یہ ہے وَرَسُولُهُ، یہ ہے رسالت، یہ ہے عظمت، یہ ہے عظمت مصطفیٰ، یہ ہے عظمت رسول، یہ ہے شان رسول، یہ چیز کسی اور کو حاصل نہیں ہے۔ تو ایک چیز ہے عبدیت رسول اور ایک چیز ہے عظمت رسول۔ اگر آپ نے عبد نہیں مانا تو آپ رسول بھی نہیں مانتے، آپ شک و شبہ میں مبتلا ہیں، اور جو آدمی شک و شبہ میں مبتلا ہو اس کا ایمان مکمل نہیں ہوتا، اسے سب سے پہلے اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے، دوبارہ کلمہ پڑھ کے صحیح طور پر اسلام میں داخل ہونا چاہیے۔ بھائیو، عزیزو، میں نے یہ بات، موضوع تو میرا محبت رسول ہے، لیکن یہ بات کلمے والی کیوں بتائی؟ اسی لیے بتائی کہ محبت کرنے کا حکم ہمیں اللہ رب العزت نے دیا ہے، میرے رسول سے محبت کرو، لیکن محبت تو ہم تبھی کریں گے جب ہم آپ کو جانتے ہوں گے۔ ظاہر ہے جس ذات کو ہم جانتے نہیں ہیں اس سے محبت کا مطلب کیا ہوتا؟ تو پہلے پہچانو رسول ہیں کیا، رسول ہیں کون۔ اسی لیے
جب ہماری آنکھ بند ہوتی ہے، دنیا سے ہم جاتے ہیں، ہمارے عزیز اقربا اور ہمارے احبا یار دوست ہمیں اپنے کاندھے پر اٹھا کر قبرستان لے جاتے ہیں اور قبر کے تاریک گڑھے میں ہمیں چھپا کر چلے آتے ہیں، اور فرشتے آتے ہیں تو دوسرا سوال ہوتا ہے کہ تمہارا نبی کون ہے؟ جس نے جانا ہے، جس نے پہچانا ہے، وہ تو کہہ دے گا کہ میرے نبی محمد الرسول اللہ ہیں، کیونکہ اس نے دنیا میں جانا تھا کہ آپ بندے ہیں اللہ کے اور رسول ہیں اللہ کے۔ اور جو اسی شک و شبہ میں تھا کہ سمجھنے والے سمجھ گئے، اب تو کوئی سمجھ نہیں سکتا، وہاں بھی وہی اور یہاں بھی یہی، احد میں اور احمد میں فقط ہے میم کا پردہ، میم کا پردہ ہے، اگر میم ہٹا دو تو احد ہے اور لگا دو تو احمد ہے۔ تو یہ ہم کو بے وقوف بنایا ہے شریعت میں۔ جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں ان سے درخواست ہے، ایک بار اس کلمے پر غور کر لیں، اپنے نظریے پر غور کر لیں، تاکہ دنیا میں بھی آپ صاحب ایمان رہیں اور قبر میں صحیح جواب دے سکے، اور ایمان والوں میں آپ کا حشر ہو قیامت کے دن۔ تو عزیزو بھائیو، ہمارے نبی کی دو حیثیتیں ذکر کی گئیں، ایک عبدیت، آپ خدائی درجے پر فائز نہیں ہیں، بندے ہیں، دوسرے رسول ہیں۔ جیسے اللہ رب العزت اپنی الوہیت میں اکیلا ہے، یکتا ہے، بے مثال ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، ایسے ہی میرے رسول اپنی رسالت میں، اپنی نبوت میں یکتا ہے، کوئی آپ کا شریک نہیں ہے، بے مثال ہے، کوئی آپ کی مثال نہیں ہے۔ بعد از خدا بزرگ تو ہی، قصہ مختصر، درجے، مرتبے، فضیلتیں، یہ سب اللہ رب العزت کے بعد اگر کسی کو حاصل ہے تو میرے نبی کو حاصل ہے۔ یہاں کے بعد بات بند ہو جاتی ہے، دروازہ بند کر دیا جاتا ہے، کسی کو بھی کوئی درجہ اور مرتبہ اگر دنیا میں ملتا ہے تو ملتا ہے آپ کی اطاعت و فرما برداری سے۔ شہیدوں کی شہادتیں، ولیوں کی ولایتیں، بزرگوں کی بزرگی، اور دنیا میں جتنے بھی ڈگری والے لوگ ہیں، وہ غوث کہیں، قطب کہیں، ابدال کہیں، کچھ بھی نام رکھ لیں آپ، دو چار نام اپنی طرف سے بھی ایجاد کر لیں اور ان کی فضیلتیں اپنے طور پر مان لیں، اگر کسی کو کوئی درجہ حاصل ہے، وہ درجہ صدیقیت کا ہو، شہادت کا ہو، یا درجہ ولایت کا ہو، یہ تبھی درست اور صحیح ہے جب اطاعت و فرما برداری محمد الرسول اللہ کی اس کی صحیح اور درست ہے۔ اگر نبی کی اطاعت و فرما برداری میں فرق ہے، صدیق صدیق نہیں ہے، شہید شہید نہیں ہے، ولی ولی نہیں ہے، قطب قطب نہیں ہے، ابدال ابدال نہیں ہے، یہ سارے درجے اور مرتبے اسی وقت درست ہیں جب محمد الرسول اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں پکا ہے۔ سارے درجے اور مرتبے، ساری فضیلتیں آپ کی اطاعت و فرما برداری سے ملتی ہیں۔ اگر یہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہے تو آؤ ذرا سا سمجھیں محبت کیا چیز ہے۔ محبت کوئی موسمی چیز نہیں ہے کہ کوئی خاص مہینہ آ گیا، موسم آ گیا تو ہار پھول بھی چل رہے ہیں، جھنڈیاں بھی لگ رہی ہیں، اور یہاں سے وہاں تک ریلیاں بھی ہو رہی ہیں، جلوس بھی نکالے جا رہے ہیں، تاریخ گزر گئی، مہینہ گزر گیا، پتہ نہیں،
وہ محبت والے کہاں گئے؟ آج ڈھونڈو تو ان کا پتہ نہیں ہے. محبت ہر جائی نہیں ہوتی, محبت موسمی نہیں ہوتی, محبت دائمی تعلق خاطر کا نام ہے. مطلب دل کے ساتھ ایسا رابطہ, ایسا تعلق جو ہمیشہ صبح شام, گرمی جاڑا برسات اور زندگی کے ہر لمحے میں جو ساتھ رہتا ہے, اس جذبے کا نام ہے محبت. تاریخوں سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ربیع الاول کا مہینہ آئے تو محبت امڑی پھر رہی ہے ہماری, مہینہ گزر گیا تو مسجدیں ویران ہیں, مؤذن حیا علی الصلاۃ حیا علی الصلاۃ کہہ کے بیچارہ تھک گیا اور کوئی نماز کے لیے آنے کو تیار نہیں ہے. یہ محبت جذباتی, سوڈا واٹر بوتل کو ہلا دو تو لگے گا کہ چھت پھاڑ کے نکل جائے گا, اور اس کو رکھ دو تھوڑی دیر کے لیے, پھر اس کے بعد جیسے تو دم ہی نہیں ہے, دم ہی نکل گیا. یہ محبت محبت نہیں ہوتی, وہ ایک جذبہ ہوس کا ہے. محبت ہو نہیں سکتی, تعلق صرف جس کا اتصال جسم و جان تک ہے. محبت دائمی تعلق خاطر کا نام ہے, یہ کبھی جدا نہیں ہوتا. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین, ان کی زندگیوں میں محبت جب داخل ہو گئی, انہوں نے کلمہ پڑھ لیا, تو پھر اس کے بعد ان کی زندگی بدل گئی, سوچنے کا طریقہ بدل گیا, نظریہ زندگی بدل گئی, رات و دن بدل گئے, رہنے سہنے کا طریقہ بدل گیا. بہت بار آپ نے سنا ہوگا حضرت سمامہ ایک نجدی صحابی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوج کی ایک ٹکڑی نجد کے علاقے کی طرف بھیجی تھی, تو جن لوگوں کے لیے بھیجا تھا وہ تو ملے نہیں. یہ جا رہے تھے عمرہ کرنے کے لیے, مسلمان تھے نہیں, ان کو پکڑ کر لیا یہ لوگ. یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ یہ آدمی ہے کون, اس کی حیثیت کیا ہے, اور وہ اپنے قبیلے کے سردار تھے. لائے تو رسول اکرم نے ان کو مسجد نبوی کے ایک ستون سے باندھنے کا حکم دیا. کون تھے؟ نجدی تھے, کافر تھے, کلمہ نہیں جانتے تھے, اسلام کو نہیں مانتے تھے, رسول اکرم سے نفرت کرتے تھے, اسلام سے نفرت کرتے تھے, لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو باندھا کہاں, رکھا کہاں؟ مسجد نبوی میں. ظاہر ہے کہ مدینہ صرف مسجد نبوی تو تھا نہیں, مدینہ تو پورا شہر تھا, کسی بھی گھر میں ان کو قیدی بنا کر رکھا جا سکتا تھا, ان کے ہاتھ پیر باندھ کر ڈالا جا سکتا تھا, لیکن رحمت للعالمین نے اس کو کہاں رکھا؟ مسجد میں. اور مسجد بھی کون؟ لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المتطہرین. اللہ اکبر, وہ اللہ کے رسول کی مسجد, خانہ کعبہ کے بعد جس کا درجہ, اس مسجد میں ایک کافر کو, اور وہ بھی نجدی کافر کو. ہمارے یہاں تو یہ لفظ ایسا بدنام کر دیا ہے کچھ لوگوں نے کہ صحابہ کرام بھی جو اس علاقے کے ہیں ان کو بھی لوگ گھٹیا نظر سے دیکھنے لگے. مسجد نبی میں وہیں نماز ہو رہی ہے, وہیں آپ کے درس ہو رہے ہیں, وہیں اسلام سکھایا جا رہا ہے, وہیں قرآن کی تعلیم ہو رہی ہے. رسول اکرم جب تشریف لاتے تو ان سے پوچھتے, سمامہ کیا حال ہے؟ سمامہ بہت ضدی,
گھمنڈی، مغرور اور اپنی قوم کے سردار، جتنی بار بھی پوچھا جاتا تو جواب دیتے ان تقتل تقتل زادہ من و ان تنعم تنعم علی شاکرین. آپ حال کیا پوچھتے؟ حال چال مت پوچھئے. قتل کرنا چاہتے ہیں آپ، قتل کر دیجئے. لیکن یہ بات یاد رکھیے، میں کوئی ایسا ویسا آدمی نہیں ہوں. اگر مجھ کو آپ نے قتل کیا تقتل زادمین، تو میرے خون کا بدلہ لینے والے لوگ موجود ہیں، چھوڑیں گے نہیں آپ لوگ. اچھا، وہ ان تنعم تنعم علی شاکرین، اور اگر آپ احسان کریں تو ایک ناشکرے آدمی پر احسان نہیں کریں گے، ایک ایسے آدمی پر احسان کریں گے جو احسان مانتا. رسول اکرم حال پوچھتے، جواب سنتے اور چلے جاتے، پھر مسجد میں نماز پڑھتے، پڑھاتے، درس دیتے، قرآن جو کچھ نازل ہوتا وہ صحابہ کرام کو سکھاتے. کئی دن ہو گئے. ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کرام سے، سمامہ کو چھوڑ دو، سمامہ کو چھوڑ دو. ارے نہ تاوان لیا، چاہتے تو مطالبہ کرتے. صحابہ کرام کی زندگیاں بڑی عسرت میں گزر رہی تھیں، تنگی میں، ترشی میں، کھانے کے لیے نہیں، پہننے کے لیے نہیں، رہنے کے لیے نہیں. آج کل کی جو سب سے بڑی ضرورتیں ہماری بنی ہوئی ہیں، روٹی، کپڑا اور مکان، وہاں پر بھی روٹی، کپڑا، مکان کے لالے پڑے ہوئے تھے. چاہتے تو مطالبہ کرتے، اتنا پیسہ اپنے قبیلے والوں سے منگواؤ، ہم تمہیں چھوڑ دیں گے. لیکن آپ نے پیسے کا مطالبہ نہیں کیا، کیونکہ آپ لوگوں سے پیسہ جمع کرنے کے لیے نہیں آئے تھے. صحابہ کرام نے ان کے بندھن کھول دیے، کہا جاؤ تم آزاد ہو. وہ نکلے مسجد نبوی سے، باہر گئے، گلی میں جا کر ایک آدمی سے پوچھا، یہاں کوئی کنواں وغیرہ ہے؟ کیا کرو گے؟ ذرا نہاؤں گا، کپڑے اپڑے دھوؤں گا. تو بتا دیا، جاؤ فلاں باغ میں چلے جاؤ، وہاں کنواں ہے. گئے وہاں، جو کپڑے پہنے ہوئے تھے کئی دن کے ہو گئے تھے، کپڑے صاف کیے، نہائے، اور نہا دھو کر پھر سے مسجد نبی میں آئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا، آپ کی جب نظر پڑی تو آپ نے فرمایا، سمامہ ہم نے تمہیں آزاد کیا، تم اپنے گھر جا سکتے ہو یا جہاں جانا چاہتے ہو وہاں جا سکتے ہو، ہماری طرف سے پوری اجازت ہے، ہم نے آزاد کیا. فرمایا، آزاد کہاں کیا آپ نے؟ آپ نے تو مجھے غلام بنا لیا. اور پھر قسم کھا کے کہا، قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں سمامہ کی جان ہے، جب میں اپنے گھر سے نکلا تھا، دنیا میں سب سے بدترین دین دھرم میرے نزدیک اگر کوئی تھا تو اسلام تھا، دنیا کی سب سے بدترین قوم اگر کوئی تھی تو وہ مسلمان تھے. میں سب سے زیادہ آپ سے نفرت کرتا تھا، آپ کے شہر سے نفرت کرتا تھا، مدینے سے. لیکن اب میرے نزدیک آپ سے زیادہ محبوب کوئی نہیں ہے، آپ کے شہر سے زیادہ محبوب میرے نزدیک کوئی شہر نہیں ہے، آپ کے دین سے زیادہ محبوب کوئی دین نہیں ہے، اور سب سے زیادہ محبوب قوم مسلمان. سبحان اللہ، یہ کیا تھا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چند دنوں کا اسوہ، نمونہ اور تعلیم انہوں نے دیکھی تھی. مسلمان نہیں تھے، آج ہم حسن سلوک بھی کرتے ہیں تو مسلمان کے ساتھ کرتے ہیں، مسلمان کے ساتھ.
کرنے کے لیے جب اٹھتے ہیں تو پہلے یہ دیکھتے ہیں ہمارے مسلک کا ہے، ہمارے مذہب کا ہے، ہمارے امام کو مانتا ہے، ہمارے مفتی صاحب سے بیعت ہے. مسلمان میں بھی ہم یہ دیکھ لیتے، اور ہمارے نبی کا معاملہ یہ ہے کہ وہ کہیں بھی دنیا کے کسی کنارے کا بڑے سے بڑا کافر ہے، جب آپ کی خدمت میں آتا ہے تو اس کے ساتھ سلوک انسان ہونے کے اعتبار سے کیا جاتا ہے. اور اسی حسن سلوک کے نتیجے میں لوگ اپنی تلواریں آپ کے قدموں میں رکھ کر چلے جاتے ہیں، دل ہار جاتے ہیں، محبتیں ہار جاتے ہیں، ایمان ہار جاتے ہیں، عقیدے ہار جاتے ہیں، نظریے ہار جاتے ہیں، ساری زندگی آپ سے نفرت کرنے والے لوگ باقی زندگی کے لیے آپ کے ایسے فرما بردار ہوتے ہیں کہ آپ کے حکم پر جان لے لیں اور جان دے دیں. آج ہمارے یہاں مسجدیں ہیں، مسجدیں کس لیے ہیں؟ اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں بیان فرمایا مسجد اللہ رب العزت کے ذکر کو بلند کرنے کے لیے، مسجدوں کا اور کوئی مطلب نہیں ہے، اللہ رب العزت کے ذکر کو بلند کرنے کے لیے مسجدیں قائم کی گئی ہیں. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے رسول ایک کافر کو جگہ دے رہے ہیں مسجد میں، اس کو کھلا رہے ہیں، پلا رہے ہیں، اس کی ساری ضرورتیں پوری کر رہے ہیں، اور ہمارا حال یہ ہے کہ ایک آدمی نماز کے لیے مسجد میں آیا ہے، چہرے پر اس کے داڑھی ہے، سنت رسول ہے، سر پہ ٹوپی لگی ہوئی ہے، حلیے سے چہرے سے مسلمان لگ رہا ہے، لیکن ہم اگر دیکھا ہماری طرح نماز نہیں پڑھتا تو اس کو دھکے مار کے مسجد سے نکال دیتے. نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، تختی لگا رکھی ہے، غیر مسلک والوں کو یہاں داخلہ ممنوع ہے، اور کوئی آدمی آیا تو اس کا ذمہ دار وہ خود ہوگا. یہ اسوہ تھا رسول اکرم کا کہ وہ کافروں کو بھی مسجد میں جگہ دے کر کھانے پینے کی سہولت فراہم کرتے تھے. یہ تو خیر قیدی کی حیثیت سے تھا. سیرت رسول پڑھو، نجران کا ایک وفد آیا، آج بھی ہے نجران سعودی میں، عیسائیوں کا ایک وفد رسول اکرم سے ملنے کے لیے، مذہبی مسائل پر گفتگو کرنے کے لیے آیا. آپ نے ان کو مسجد میں جگہ دی، بات چیت بھی ہوئی، کھانا پینا بھی ہوا. ان کا جب وقت ہوا اپنی عبادت کرنے کا، اپنی نماز پڑھنے کا، اپنے مذہب کے مطابق، تو انہوں نے اس کا اظہار کیا، ہم نماز پڑھنا چاہتے ہیں. آپ نے کہا یہاں کر، یہاں پڑھ لو، یہاں پڑھ لو. یہاں تعجب ہوا ان کو، آپ نے کہا ہاں عبادت تو تم اللہ ہی کی کرو گے نا، یہاں پر کر لو، یہ اللہ کی عبادت ہی کے لیے یہ گھر قائم کیا گیا ہے. سبحان اللہ، ہمارے نبی یہودیوں کو، نصرانیوں کو، کافروں کو گھر میں نہیں مسجد میں جگہ عنایت فرمائیں، تو آپ کا حسن سلوک دیکھ کر وہ لوگ آپ کی محبت میں ساری دنیا کو بھول جائیں، اور ہم نام آپ کا لیں، آپ کی محبت کا دم بھریں، عاشق رسول بنیں، اور آپ کے عمل سے، کردار سے، سنت سے اتنی دشمنی کریں کہ اللہ رب العزت کے واسطے نماز پڑھنے کے لیے بھی اگر کوئی آئے تو اس کو مار کے بھگا دیں، زبردستی اس سے مسجد دھلوائیں، اور یہ بالکل بھول جائیں
کہ اس کے آنے سے اگر مسجد ناپاک ہو گئی، ابھی تو یہ تھوڑی سی جگہ آیا تھا، اتنی سی جگہ پر جہاں پیر آ جاتے ہیں، اور جب یہ مسجد ساری دھوئے گا تو کیا ساری مسجد گندی نہیں ہو جائے گی؟ کیا کر رہے ہیں ہم؟ جب رسول اکرم نے اپنے دامن رحمت میں سارے لوگوں کو جگہ دی تو ساری دنیا نے آپ سے محبت کی، اور جب ہم نے دامن محبت کو سمیٹا، سمیٹ کے اتنا کہ اپنے بھائیوں کے لیے بھی اس کو دراز کرنا گوارا نہ کیا، تو آج ساری دنیا ہم پر تھوک رہی، ہم سے نفرت کر رہی، ہم سے عداوت کر رہی ہے، ہم کو مٹانا چاہتی ہے، ہم سے ملکوں کو پاک کرنا چاہتی ہے۔ اگر کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہو تو بھائیو، تھوڑی دیر کے لیے اکیلے میں، تنہائی میں جا کر اپنے عمل پر، اپنے کردار پر، اور ان علماء کے کردار پر، عمل پر جو یہ سب کو سکھا رہے ہیں سماج کے لوگوں کو، اس پر غور ضرور کیجیے گا تنہائی میں بیٹھ کر، کہ کیا ہونا چاہیے۔ ہمارے رسول کا کردار یہ تھا، ہمیں اس کو اپنانا چاہیے کہ نہیں؟ قرآن کہہ رہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے اس ساری کائنات میں، ایک دو نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، بے شمار مخلوق آئی ہے، موجود ہے، آئے گی، لیکن ہم نے اسوہ اور نمونہ کے لیے، آئیڈیل کے بطور اگر چنا ہے تو صرف ایک ذات کو، اور اس کا نام ہے محمد رسول اللہ۔ بھائیو عزیزو، محبت رسول کی بات ہو رہی تھی، اللہ رب العزت فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے میرے بندو، اے میرے بندو، دعویٰ مسلمانی کا کرنے والوں، کسی بھی مذہب کے ماننے والوں، کسی بھی نسل کے لوگوں، کسی بھی علاقے کے لوگوں، اگر تم میری تلاش میں ہو، بھکتی بھی بہت چل رہی ہے نا، میری تلاش میں ہو، جنگلوں میں، بیابانوں میں، دریاؤں میں، پہاڑوں کی خوہ میں، غاروں میں بیٹھ کر مجھے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہو، مجھ سے محبت کا دعویٰ ہے تمہیں، فاتبعونی، تو دیکھو یہ نبی میں نے بھیجا ہے، اس کی اطاعت و فرما برداری کرو تو میری محبت تمہیں حاصل ہو جائے گی۔ رسول کی اطاعت و فرما برداری، آپ کا فرمان آ جانے کے بعد دنیا کے ہر فرمان کو کنارے اگر رکھ دیتے ہیں ہم، تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری اطاعت و فرما برداری کا دعویٰ صحیح ہے۔ اور اگر بات رسول کی کسی نے بتائی اور ہم نے اس پر کچھ اور کہا، اور وہ تو بات صحیح ہے آپ کی، لیکن دیکھیے نا، ہمارے یہاں ایسا ہے، ہمارے مسلک میں ایسا ہے، ہمارے مذہب میں ایسا ہے، ہمارے خاندان میں ایسا ہے، ہماری نسل میں ایسا ہے، ہماری برادری میں یہ چلتا ہے۔ وہ دیکھیے، بات تو آپ کی صحیح ہے مولوی صاحب، لیکن کیا کریں، ہماری جو خالہ ہے نا، ہماری جو ممی ہے نا، اور ہماری جو نانی ہے نا، وہ نہیں مانتی، لہذا کر رہے ہیں۔ آج کل شادیاں ہو رہی ہیں، علماء کرام بتاتے ہیں، رسول نے بتلایا ہے کہ شادی کو آسان کرو، کم خرچ میں کرو، شادی کے اخراجات بڑھاؤ مت، بڑھاؤ گے تو فتنہ عظیم میں گرفتار ہو جاؤ گے۔ اندازہ لگاؤ اس پیارے نبی کا، اس کی سنتوں کا، معمولی چیزوں کو مہر متعین کر کے، ایجاب قبول کرا کے، اور میاں بیوی کے رشتے میں باندھ دیا۔ ایک آدمی کے پاس کچھ نہیں ہے، ایک خاتون رسول اکرم کی خدمت میں آئی ہے، ان کو شریک حیات چاہیے،
درخواست دی انہوں نے، آپ نے بات ان کی سنی۔ کچھ دیر کے بعد ایک صحابی نے یہ محسوس کیا کہ شاید اللہ کے رسول کو ضرورت نہیں ہے، تو اپنی درخواست دے دی، اللہ کے رسول اگر آپ کی اجازت ہو جائے تو خاتون سے میرا نکاح کر دیا جائے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، تمہارے پاس مہر میں دینے کو کچھ ہے؟ کہا اللہ کے رسول یہی کپڑے ہیں جو میں پہنے ہوا ہوں، اور تو میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ اللہ ہو، اتنا نادار، کچھ نہیں ہے اس کے پاس۔ آپ نے فرمایا یہ اگر تم اسے دے دو گے تو تم خود ننگے رہ جاؤ گے۔ التمس لی ولو خاتما من حدید، لے کر آؤ چاہے لوہے کی ایک انگوٹھی ہی صحیح۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، میرے رسول نے بعض صحابہ کرام کی شادی اس چیز کو مہر بنا کر دی کہ تم فلاں فلاں صورتیں قرآن شریف کی اپنے شریک حیات کو سکھا دینا، یہی تمہارا مہر ہے۔ اس سے زیادہ کوئی آسان چیز ہو سکتی ہے؟ کوئی نہیں ہو سکتی۔ نکاح ایک لفظ سے قبل تو، یہ ایک لفظ، ایک قبل تو اسی سے قائم ہو جاتا ہے، لیکن اس نکاح کو توڑنے کے لیے شریعت نے 3 مہینے کا ٹائم رکھا۔ الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تسریح بإحسان، بہت سی شرائط لگائیں، عورت پاک ہو، اس طہر میں ملے نہ ہو، گواہ لے کر آؤ، ہوش و حواس میں ہو، نشے میں نہ ہو، تب جا کر ایک طلاق دینا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ رسول اکرم نے ہمارے سماج کو تقوی، پرہیزگاری، عفت اور عصمت کی بنیاد پر استوار کیا تھا۔ جس سماج میں تقوی و طہارت کے کوئی معنی نہیں تھے، عورتیں اپنے گھروں پر جھنڈے لگا کر رہا کرتی تھیں جو علامت ہوتی تھی کہ ہاں یہاں کوئی بھی آ سکتا ہے، ایسے سماج میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی پاکیزگی اور پاک دامنی کو اس حد تک بڑھایا کہ کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ تنہائی میں اکیلا نہیں ہو سکتا، اگر ہوگا تو تیسرا شیطان ہوگا اور ڈر ہے اس بات کا کہ گناہ ہو جائے گا۔ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، مسلمان مرد جب گھروں سے نکلیں، چلیں سڑکوں پر، تو اپنی نظروں کو نیچا رکھے، اور مسلمان عورتیں جب گھروں سے نکلیں تو اپنی نظروں کو نیچا رکھیں۔ اللہ اکبر، نظر کی پاکیزگی کا جس دین نے اتنا خیال کیا ہو، آج کل کی بے حیائی کے ماحول میں کیا نظر کی پاکیزگی کا کوئی معنی رہ جاتا ہے؟ بھائیو عزیزو، آج جہیز کی جو رسم چل رہی ہے، جس کی وجہ سے ایک دو نہیں سینکڑوں ہزاروں نوجوان لڑکیاں اپنی عمر سے تجاوز کر رہی ہیں، غریب ماں باپ خون کے آنسو رو رہے ہیں، کیا کریں، کیسے اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے کریں، کیونکہ لڑکے والے بڑا ڈھیر سارا جہیز مانگ رہے ہیں۔ ان کو فریج بھی چاہیے، واشنگ مشین بھی چاہیے، موٹر سائیکل بھی چاہیے، اور کچھ لوگ تو 4 پہیے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ہائے مسلمانوں، کیا ہوا ہے تمہیں؟ تمہارا حال تو یہ تھا، تمہارے رسول سے جب کسی نے کچھ مانگا تو کبھی نہ نہیں کہا، پوری زندگی
ایک صاحب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت ہی قیمتی, بہت خوبصورت اور نہایت نفیس حلہ لے کر آئے. اللہ کے رسول میری طرف سے قبول فرما لیجئے, آپ کو بھی بڑا پسند آیا اور آپ نے پہن لیا اس کو. ابھی کچھ زیادہ دیر نہیں گزری تھی, ایک صاحب آئے اور انہوں نے اللہ کے رسول کے اس حلے کی تعریف کی اور سوال کر دیا, آپ نے اسی وقت اتار کے ان کو مرحمت فرما دیا. دیگر صحابہ کرام کو اچھا نہیں لگا, ارے کچھ دن تو پہن لینے دیتے. لیکن وہ جو مانگنے والے تھے وہ حلے کی قیمت, اس کی نفاست یا کسی اور چیز کو دیکھ کر نہیں, ان سے جب پوچھا گیا کہ ایسا کیوں کیا تو انہوں نے کہا اس لیے کیا تاکہ میں اس دنیا سے جاؤں تو یہ حلہ میرا کفن بن جائے. ان کے جذبات دیکھو, تمہارے نبی کا کردار دیکھو. چار چار بیٹیاں بہائیں, 11 عورتوں سے شادی کی, کوئی بتا سکتا ہے کتنا جہیز لیا آپ نے؟ ہمارے بھائی لوگ کہتے ہیں حضرت فاطمہ کو آپ نے جہیز میں چکی دی تھی, تکیہ دیا تھا. لوگ شعر کہتے ہیں کہ تکیے کو کیوں نصیب نہ ہو. پھر سے عظمتیں, حضرت نے فاطمہ کو دیا تھا جہیز میں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو جہیز نہیں دیا تھا. یہ غلط فہمی ہے اور جو لوگ ایسا بتا رہے ہیں غلط بتا رہے ہیں. حضرت فاطمہ آپ کی بیٹی تھیں اور حضرت علی آپ کے چچیرے بھائی تھے اور بچپن سے آپ کی کفالت میں تھے. اور جب کفالت آپ بچپن سے کر رہے ہیں تو شادی کرنا, اس کا انتظام کرنا بھی آپ کی ذمہ داری تھی. پھر بھی حضرت علی سے کہا کہ وہ تمہاری زرا کہاں ہے؟ کرتا لوہے کا جو جنگ میں پہنا جاتا تھا تاکہ تلوار کا تیر کا اثر نہ ہو. کہا کہ ہاں اللہ کے رسول ہے. کہا لے کر آؤ. لے کر آئے, کہا بے جا کر بیچو. ایک اور صحابی کو بھیجا, بیچ کر آؤ. بیچ کر آئے, جو کچھ بھی پیسہ بنا اس کا اسی سے گھر کا سامان خریدا گیا تھا. یہ رسول اکرم نے اپنے گھر سے نہیں دیا تھا. کیا کر رہے ہو؟ توکل تمہیں اللہ پر نہیں ہے کہ اس کے دینے سے پورا ہوگا؟ اس کے دینے سے تمہارے گھر میں رونق آئے گی, برکت آئے گی. منگتے مت بنو. مانگنے والا گدا ہے, صدقہ مانگے یا خراج, صدقہ مانگے یا جہیز, یہ منگتا ہے. دیکھ بھال کے شادی کرو اس سے, یہ منگتا ہے, ساری زندگی مانگتا رہے گا. اپنے سماج کو دیکھو, اپنے سماج کی عزت عصمت اور اپنی ماؤں بہنوں کی عزت و عصمت کو باقی رکھنا ہے, گھروں کے خیر و برکت کو اگر باقی رکھنا ہے تو ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنا ہوگا, تبھی ہمارے لیے خیر و برکت آئے گی اور وہ چیزیں آئیں گی جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو حاصل ہوئی تھی. میں دو ایک باتیں ذکر کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. تم قرآن شریف میں اللہ رب العزت نے کیا فرمایا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اے نبی آپ فرمائیے, تمہیں اگر اللہ رب العزت سے محبت کا دعویٰ ہے, فاتبعونی, تو میری اتباع کرو, فرما برداری کرو. یحببکم اللہ, تو اللہ رب العزت تم سے محبت کرے گا. اللہ کی محبت چاہتے ہو تو اللہ کی محبت کا واحد ذریعہ ہے اتباع رسول, فرما برداری رسول. ویغفر لکم ذنوبکم, اور یہ اتباع نبی سے, نبی کی فرما برداری سے سب سے بڑی چیز جو ہمیں ملتی ہے, اللہ رب العزت خوش ہو کر کہ یہ بندہ میرے نبی سے محبت کرتا ہے
میرے نبی کی فرما برداری کرتا ہے، خوش ہو کر تمہارے سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ ساری دنیا کا مال لے آؤ، کوئی تمہیں گارنٹی دے سکتا ہے کہ تمہارے گناہ بخش دیے جائیں گے؟ کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا، کوئی مولوی نہیں، کوئی مفتی نہیں، لیکن یہ گارنٹی قرآن کی ہے، اللہ دے رہا ہے۔ یغفر لکم ذنوبکم، میرے نبی کی فرما برداری کرو، میں تمہارے گناہوں کو بخش دوں گا۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا ہے بندوں کے گناہوں کو، اور کوئی بخشنے والا نہیں ہے، رحیم ہے، اس کے رحم کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، بے انتہا رحم کرنے والا ہے۔ بھائیو، قل اطیعوا اللہ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین، اسی کے بعد کی آیت کریمہ ہے، یہ آل عمران 22 نمبر کی آیت ہے، اور یہ 21 نمبر کی آیت تھی۔ قل ان کنتم تحبون اللہ، کیا فرمایا؟ اطیعوا اللہ، قل آپ کہیے، اطیعوا اللہ والرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کی بات مانو، رسول کی بات مانو، اللہ کی فرما برداری کرو، رسول کی فرما برداری کرو۔ فَإِن تَوَلَّوْا، اگر یہ اللہ اور رسول کی فرما برداری سے انکار لائیں، ماننے سے روگردانی کریں، یہاں وہاں بھاگیں، تاویلیں کریں، نہیں ان کی مانتے ہیں، ان کی بھی ماننا ضروری ہے، ماں باپ کی بھی ماننا ضروری ہے، خاندان کی بھی ماننا ضروری ہے، قبیلے کی بھی ماننا ضروری ہے، اور بھئی یہ تو ہمارے خاندان میں ہوتا چلا آیا ہے، یہ سب بھی ماننا ضروری ہے، تو کیا فرما رہا ہے اللہ رب العزت؟ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا۔ بہت بڑی وعید ہے، رونگٹے کھڑے ہو جانا چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری میں روگردانی کرتے ہیں، نہیں مانتے۔ اللہ رب العزت فرما رہا ہے لا يحب الكافرین، ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت پسند نہیں کرتا۔ ایک اور آیت کریمہ، اللہ رب العزت فرما رہا ہے قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتى یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ یہ سورہ توبہ کی 24 نمبر کی آیت کریمہ ہے۔ اگر ہم صرف اس آیت کریمہ کو سمجھ جائیں اچھی طرح سے اور اس کے مطابق زندگی گزاریں، قسم پروردگار کی یہ دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور آخرت بھی ہماری کامیاب ہوگی، اور اللہ رب العزت ہمارا حشر اپنے نبی اور صحابہ کرام کے ساتھ کرے۔ کیا فرما اللہ رب العزت نے؟ اے نبی آپ کہیے ان کان آباؤکم، آپ کہیے کہ اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارا خاندان اور وہ مال جو تم نے کمایا ہے اور وہ تجارتیں جس کی کسات بازاری سے تم ڈرتے ہو اور وہ محلات، وہ گھر، وہ بلڈنگیں جو تم نے بڑے چاؤ سے بنائی ہیں، یہ تمہارے نزدیک زیادہ محبوب ہے، احب الیکم من اللہ و رسولہ، تمہاری محبت بلڈنگوں سے، باپ دادا سے، اپنے خاندان سے زیادہ ہے اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں، وہ جہاد فی سبیلی، اور اس کے راستے میں جہاد کرنے سے، فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ، تو انتظار کرو، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ رب العزت اپنا فیصلہ لے آئے۔ آج مسلمانوں کی جو حالت ہے، ہم جن بدترین حالات سے دوچار ہیں،
جو کچھ ہمارے ارد گرد ہو رہا ہے، ہندوستان اور ہندوستان کے باہر جو کچھ ہو رہا ہے، جو خبریں ہم اخباروں میں پڑھ رہے ہیں، جو کچھ ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں، اور جو کچھ بھائیوں سے اور سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں، یہ سب کچھ اس آیت کریمہ کی روشنی میں دیکھو، فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ، انتظار کرو پھر ہم اپنا فیصلہ لے کر آئیں گے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ رب العزت فاسقوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. جو اللہ کی ناقدری کریں، رسول اللہ کی ناقدری کریں، اپنے باپ دادا کو زیادہ اہمیت دیں، اپنے مال و تجارت کو زیادہ اہمیت دیں، اپنے خاندان کو، اپنے قبیلے کو، اپنی برادری کو زیادہ اہمیت دیں اللہ رسول کی فرما برداری کے مقابلے میں، ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت فاسق قرار دے رہا. اور جو کچھ سنایا، فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ، وہ ہماری نظروں کے سامنے ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں حالات بدلیں، ہم چاہتے ہیں ہندوستان میں امن و چین و شانتی قائم ہو جائے، برادران وطن کے دلوں میں ہمارے تعلق سے اچھے جذبات پیدا ہو جائیں، تو بھائیو عزیزو، سب سے پہلے اپنا رابطہ اپنے رب سے درست کرو، اپنے رسول کی اطاعت و فرما برداری کا جذبہ اپنے دلوں میں پیدا کرو. جب تک تمہارے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت پیدا نہیں ہوتی، تب تک دنیا والوں کے دلوں میں تمہاری محبت پیدا نہیں ہوگی. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بات لمبی ہو رہی ہے، دو حدیثیں بخاری شریف کی سنا کے بات ختم کرتا ہوں. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ، یہ حضرت ابو ہریرہ کی حدیث ہے، جس کا معنی ہے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں جان ہے، کوئی آدمی بھی ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے باپ اور اپنے بیٹے سے زیادہ نبی مکرم سے محبت نہ کرے. اب ایمان کتنا ہے ہمارے دلوں میں، ہم خود دیکھ لیں، باپ سے محبت زیادہ ہے، بیٹے سے محبت زیادہ ہے، یا اللہ کے رسول کی محبت اور آپ کی سنتوں کی محبت ہمارے دل میں زیادہ ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، سارے لوگوں، باپ بیٹے کے علاوہ سارے لوگوں سے سب سے زیادہ جب تک مجھ سے محبت نہیں ہوگی، کس سے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، تب تک ایمان سلامت نہیں ہے. پروردگار ہمارا ایمان سلامت رکھے، آپس کی محبتوں کو قائم رکھے، اللہ اور اس کے رسول پر جمع ہو کر سننے کی یہ عادتیں جوان رہیں. پروردگار ہم بغیر کسی کا خوف کھائے ہوئے، بغیر کسی ملامت سے ڈرے ہوئے توحید کی بات سنائیں، رسول اکرم کی اطاعت و فرما برداری کی بات کہیں. اللہ ہمیں توفیق دے، اور پروردگار آپ کو توفیق دے کہ آپ بات سنیں اور اس پر عمل کریں، پھر ہم آپ سب مل کر اس زمانے کو بدلنے کی کوشش کریں، سماج کو بدلنے کی کوشش کریں، آپس میں پیار و محبت کی فضا قائم ہو، بھائی کو بھائی سمجھ کے چلیں، اور آپس کی جو نفرتیں، عداوتیں فرقہ بندی کی بنیاد پر یا کسی بھی اور بنیاد پر ہیں، ان تمام کو ملیا میٹ کریں، ختم کریں، اور دل میں صرف اللہ اور اس کے رسول کی محبت، جس سے محبت کرنے کا حکم اللہ نے دیا، رسول اللہ نے دیا، اس سے محبت کریں، اور ایمان والوں سے محبت کرنے کا حکم میرے رسول نے دیا ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.